دیں۔ بالآخر حضرت بہاءاللہ شہر کے دروازے کے باہر ایک علاقے میں منتقل ہو گئے جسے باجی کہا جاتا ہے۔ حضرت بہاءاللہ نے اپنی زندگی کے آخری 12 سال بیجی میں بسر کیا۔ میں نے خود کو ایک بڑے سے مکان میں پایا۔ دو تین سیکنڈ گزرے ہوں گے کہ روب و استجاب سے میرا دل دھڑکنے لگا۔ اب مجھے احساس